अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल कुरआन चैनल में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह हम नूरानी कायदे का लेसन नंबर 9 पढ़ेंगे। सबक स्टार्ट करने से पहले आपको एक कुछ चीज़ें आपको बताती हूँ। जब रा के ऊपर ज़बर हो, पेश हो, तो रा को मोटा करना है। जब रा के नीचे ज़ेर होगी तो रा को बारीक पढ़ा जाएगा, इस रा को। दूसरी कंडीशन, जब भी खड़ी ज़बर आए किसी हर्फ के ऊपर या हर्फ के नीचे ज़ेर हो या उल्टा पेश, तो उस हर्फ को एक अलिफ के बराबर पढ़ा जाएगा। दूसरे अल्फाज में उसको 1 सेकंड लंबा किया जाएगा। तीसरी कंडीशन, जब भी किसी हर्फ के ऊपर मद आएगी तो उसको लंबा करेंगे। मद की दो इकसाम में, छोटी मद को 3 अलिफ के बराबर पढ़ा जाएगा 3 सेकंड, और बड़ी मद को 5 अलिफ के बराबर 5 सेकंड लंबा किया जाएगा। इसके अलावा जो मोटे हरूफ होंगे, जैसे ये सब्ज वाले, ग्रीन वाले, ये ग्रीन कलर वाले जो है उनको मोटा किया जाएगा। और यहाँ पर आपको हम हर अल्फाज के बाद सिखाया जाएगा कि ये कुरान मजीद में आ जाए तो आपने वक़्फ़ करना हो तो वक़्फ़ कैसे करेंगे, ये जब आ जाए तो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर मा, नून ज़बर ना, आमना। किसी भी हर्फ को सिवाय खड़ी ज़बर के लंबा नहीं करना, इसको सिर्फ करना है वक्फ नया। आमन, अगर वक्फ करना हुआ तो आमन करेंगे कुरान पाक में। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, वाव खड़ी ज़बर वा, आ वा। वा को भी 1 अलिफ के बराबर खड़ी ज़बर की वजह से इसको लंबा करना है। अगर वक्फ करना हुआ तो आ वा पढ़ेंगे। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, नून ज़ेनी, आनी, या ज़बर या, आनिया, ताहा 2 ज़ेर 3, आनियतिन। अब यहाँ पर वक्फ करना हो तो ता ख़त्म हो जाएगा, सिर्फ हा पढ़ा जाएगा, आनिया ऐसे पढ़ेंगे। हमज़ा खड़ी ज़ेरी, लाम खड़ा ज़बर ला, ईला, फा ज़ेर फी, ईलाफी। वक्फ करेंगे इलाफ, वक्फ करना हो तो इलाफ कुरान पाक में। हमज़ा या ज़बर आई, नून ज़बर ना, आईना। वक्फ की सूरत में आइन, बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, बीही। वक्फ की सूरत में बी पढ़ेंगे। जीम ज़बर जा, जीम अलिफ मद ज़बर जा, इसको हमज़ा ज़बर आ, जा, 5 सेकंड लंबा करना है इसको। वक्फ फर्म में आ नहीं पढ़ेंगे, जा पढ़ेंगे सिर्फ जो वक्फ करना होगा। और ये जो है मद है, इसको 5 अलिफ के बराबर यहाँ पे इसको लंबा करना है। अगर छोटी मद होती तो 3 अलिफ के 3 सेकंड, अब इसको हमने 5 सेकंड लंबा किया है। जा, वक्फ करेंगे जा, तो वक्फ करना तो जा, फिर हमज़ा छोड़ देंगे, जा सिर्फ पढ़ेंगे। जीम जा, जीम या मद खड़ी ज़ेर जी, हमज़ा ज़बर आ, जी आ। वक्फ की सूरत में जी पढ़ेंगे। कुरान पाक में वक्फ जब आएंगे जी, जीम वाव पेश जू, आइन 2 ज़ेर आइन, जू इन। इख्वा है
وقفی صورت میں ہم جو پڑھیں گے، ان نہیں پڑھیں گے۔ خا واو زبر خاؤ، خا کو موٹا کرنا ہے۔ فا دو زیر فن، خوفن۔ وقفی صورت میں یہاں پر خوف۔ خا یا زبر خی، خا کو موٹا کریں گے، را کو بھی موٹا کریں گے۔ را دو پیش خیرون۔ وقفی صورت میں خیر۔ دال کھڑا زبر دا، واو الٹا پیش وو، داوو۔ دال پیش دو، داوودو۔ وقفی صورت میں داود۔ زال کھڑا زبر زا، لام زیلی، زالی۔ کف زبر کا، زالی کا۔ وقفی صورت میں ذالک۔ را زبر را، داد واو پیش دو، وردو۔ وقفی صورت میں ردو ہوگا، وقفی صورت میں بھی ردو پڑھیں گے اس کو۔ شین الف مد زبر شا، حمزہ زبر ا، شاء۔ وقفی صورت میں شا، یہ مد کی وجہ سے لمبا کرنا ہے اس کو۔ میم کھڑی زبر ما، لام زیلی، مالی۔ کاف زیر کی، مالی کی۔ وقفی صورت میں مالک۔ شین یا زبر شی، حمزہ دو زیر ان، شیئن۔ وقفی صورت میں شیء۔ تو زبر تا، غین کھڑا زبر خن، کھڑی زبر غا، طغا۔ وقفی صورت میں طغا ہی آئے گا۔ تو زبر تا، غین واو زبر واو، غو، تغو۔ وقفی صورت میں بھی تغو۔ تو یا زبر تی، را دو را الف دو زبر رن، طیرن۔ اب یہاں پر وقف کرنا ہو تو دو زبر کی جگہ ایک زبر، را الف زبر را ہو جائے گا، الف آئے گا اور را کی ایک زبر آئے گی، ایک الف کے برابر۔ ایک سیکنڈ لمبا کریں گے، طیرہ، طیرن نہیں بولیں گے، طیرہ۔ وقف کی صورت میں عین الف زبر آ، دال دو زیر دن، عادن۔ وقفی صورت میں عاد۔ عین زبر آ، لام کھڑی زبر لا، علا، علا۔ وقفی صورت میں بھی علا۔ عین یا زبر عی، نون دو پیش نون، عینن۔ وقفی صورت میں بھی عینن، عین۔ وقف کریں گے تو عین پڑھیں گے۔ فا یا زیر فی، ہا زیر ہی، فی ہی۔ وقفی صورت میں ہا کی آواز نکل جائے گی، ہی نہیں بولیں گے، فی۔ ہا کی آواز نکل گے، ہی نہیں بولیں گے، زیر چلی جائے گی۔ قاف الف زبر قا، لام زبر لا، قال۔ وقفی صورت میں لا ختم ہو گیا، قال۔ قاف واو پیش قو، لام دو پیش لن، قولن۔ وقفی صورت میں قول۔ کاف الف زبر کا، نون زبر نا، کانا۔ وقفی صورت میں کان۔ کاف یا زبر کئی، دال دو الف زبر دن، قیدن۔ وقفی صورت میں دو زبر ایک زبر میں تبدیل ہو جائے گی اور الف پڑھا جائے گا، ایک سیکنڈ لمبا کیا جائے گا، قیدا۔ کاف یا زبر کئی، فا زبر فا،
कैफ, वक्फी सूरत में कैफ। वक्त इसलिए बार बार करा रही हूँ कि कुरान पाक की तैयारी हो रही है। लम वाव ज़बर लौ, हा दो ज़ेर हिन, लो हिन, वक्फी सूरत में लो। लम या ज़बर लई, सीन ज़बर सा, लईसा, वक्फी सूरत में लईस। मीम अली ज़बर मा, लाम दो, मीम अली ज़बर मा, लाम अलिफ दो ज़बरन, मालन, वक्फी सूरत में माला, एक ज़बर चली जाएगी। नून अलिफ ज़बर ना, रा अलिफ दो ज़बरन, नारन, वक्फी सूरत में नारा। मीम अलिफ मद ज़बर मा, हमज़ा दो ज़ेर ऐन, मा इन, वक्फी सूरत में मा। वाव या ज़बर वई, लाम दो पेश लुन, वैलुन, वक्फी सूरत में वैल। या वाव ज़बर यौ, मीम दो ज़ेर मिन, यौमिन, वक्फी सूरत में यौम। या ज़बर या, रा ज़बर रा, यारा, हा उल्टा पेश हो, याराहु, वक्फी सूरत में यारा, हा का पेश चला जाएगा। हा अली ज़बर हा, सीन ज़ेर सी, हासी, दाल दो ज़ेर दिन, हासिदिन, वक्फी सूरत में हासिद। हा अली ज़बर हा, फा ज़ेर फी, हाफी, ज़ा दो पे ज़ुन, हाफिज़ुन, दाल अली ज़बर दा, फा ज़ेर फी, दाफी, काफ दो ज़ेर क़िन, दाफिक़िन, वक्फी सूरत में दाफिक। शीन अली ज़बर शा, हा ज़ेर ही, शाही, दाल दो ज़ेर दिन, शाहिदिन, वक्फी सूरत में शाहिद। दाल पर कलकला शाहिद। ऐन अली ज़बर आ, बा ज़ेर बी, आबी, दाल दो पेश दुन, आबिदुन, वक्फी सूरत में आबिद। ऐन अली ज़बर मद ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, आई, लाम दो ज़बर लन, आइलन, वक्फी सूरत में आइला। गैन अली ज़बर गा, सीन ज़ेर सी, काफ दो गासी, काफ दो ज़ेर क़िन, गासिकिन, वक्फी सूरत में गासिक, नून अली ज़बर ना, साद ज़ेर सी, नासी, रा दो ज़ेर रिन, नासी, रा के नीचे दो ज़ेर है, रा को मोटा नहीं करेंगे, नासिरिन, वक्फी सूरत नासिर। और ये वक्फी सूरत में गासिक। वाव अली ज़बर वा, लाम ज़ेर ली, वाली, दाल दो ज़ेर दिन, वालिदिन, वक्फी सूरत में वालिद। हमज़ा ज़बर आ, आइन वाव पेश औ, ज़ल पेश ज़ू, औज़ू, वक्फी सूरत में आऊज़। हमज़ा ज़बर आ, काफ या ज़ेर की, आकी, दल पेश दू, आकीदू, वक्फी सूरत में अकीद।
یا زبر یا، خا علی زبر خا، یا خا، فا پیش فو، یا خافو، یا خافو، وقف کرے صورت میں یا خاف. یا زبر یا، دال کھڑا زبر دا، یا دا، ہا پیشو، یا دا ہو، وقف کریں گے یا دا. یا پیش یو، قاف علی زبر قا، یو قا، لام پیش لو، یو قالو، وقف صورت میں یو قال. تا پیش تو، را کھڑا زبر را، تو را، با علی دو زبر بن، ترابن، وقف صورت میں ترابا. ہا زیر ہی، سین علی زبر سا، ہی سا، با دو علی زبر بن، حسابن، وقف صورت میں حسابا. سین پیش سو، با علی زبر با، صوبا، تا دو علی زبر تن، صوباتن، وقف صورت میں صوباتا. سین زیر سی، را علی زبر را، سیرا، جیم دو علی زبر جن، سراجن، وقف صورت میں سراجا. سین زبر سا، سین زبر سا، لام کھڑا زبر لا، صالا، میم دو پیش مم، سلامن، وقف صورت میں سلام. شین زیر شی، دال علی زبر دا، شیدا، دال دو علی زبر دن، شیدادن، وقف صورت میں شیدادا. شین زبر شا، شا، را علی زبر را، شارا، با علی دو زبر بن، شوابن، وقف صورت میں شرابا. صاد واو زبر صو، صاد زبر صا، واو علی زبر وا، صوا، با دو علی زبر بن، صوابن، وقف صورت میں صوابا. تو زبر تو، عین علی زبر عا، طعا، میم دو زیر من، طعامن، وقف صورت میں طعام. عین زبر ع، زال علی زبر زا، عزا، با دو پیش بن، عذابن، وقف صورت میں عذاب. عین زبر ع، طا علی مد زبر طا، عن، عطا، حمزہ دو زبر عن، عطاءن، وقف صورت میں عطاء. غین پیش غو، سین مد علی زبر صا، غصا، حمزہ دو زبر عن، غصاءن، وقف صورت میں غصاء. کف زیر کی، تا کڑی زبر تا، کیتا، با دو علی زبر بن، کتابن، وقف صورت میں کتابا.
کاف زیر کی را علی زبر را کی را میم دو علی زبر من کرامن وقفی صورت میں کراما لام زیر لی با علی زبر با لی با سین دو علی زبر سن لباسن وقفی صورت میں لباسا لام زیر لی سین علی زبر سا لیسا نون دو علی زبنن لیسانن وقفی صورت میں لیسانا میم زبر ما حمزہ کھڑی زبر آ ما آ با دو علی زبر بن ما آبن وقفی صورت میں ما آبا میم زبر ما تا علی زبر تا ما تا عین دو علی زبر عن متاعن وقفی صورت میں میم پیش مو تو علی زبر تا موتا عین دو زیر ان متاعن میم زبر ما عین علی زبر ع مع شین دو علی زبر شن معاشن میم زبر ما فا علی زبر فا ما فا زا دو علی زبر زن مفازن وقفی صورت میں مفازا میم زیر می ہا کھڑا زبر ہا می ہا دال دو علی زبر دن می ہا دن وقفی صورت میں مہادا نون زبر نا با زبر با علی زبر با نباتا دو علی زبر تن نباتن وقفی صورت میں نباتا واو زیر وی فا علی زبر فا وی فا قاف دو علی زبر قن وفاقن وقفی صورت میں وفاقا سا پیش سو با واو پیش بو صوبو را دو علی زبرن صبورن وقفی صورت میں صبورا را زبر را سین واو پیشو رسو لام دو زیلن رسولن وقفی صورت میں رسول شین پیشو ہا واو پیشو شوہو دال دو پیش دن شہودن وقفی صورت میں شہود قاف واو پیش قو عین واو پیش قو قوعو دال دو پیش دن قعودن وقفی صورت میں قعود واو پیش وو جیم واو پیش جو وجو ہا دو پیش ہن وجوہن وقفی صورت میں وجوہ حمزہ زبر آ سا یا زیر سی آسی میم دو زیر من آسیمن وقفی صورت میں اسیم حمزہ زبر آ لام یا زیر لی علی علی میم دو زیر من علیمن وقفی صورت میں علیم با زبر با
صاد یا زیر سی باسی راد علی زبرن بصیرن وقف صورت میں بصیر بصیرا خا زبر خا با یا زیر بی خابی راد علی زبرن خبیرن وقف صورت میں را زبر رہا یا زیر ہی راہی قاف دو زیر قن راہیکن وقف صورت میں راہیک شین زبر شا ہا یا زیر ہی شاہی دال دو پیش دن شاہیدن وقف صورت میں شہید عین زبر آ زا یا زیر زی عزی میم دو زیر من عزیمن قاف زبر قا را یا زیر ری قاری با علی دو زبر بن قریبن وقف صورت میں قریب قریبا کف زبر کا را یا زیر ری قری میم دو زیر من کریمن وقف کی صورت میں کریم میم زبر ما جیم یا زیر جی میم زبر ما جیم یا زیر جی ماجی دال دو پیش دن مجیدن وقف صورت میں مجید میم پیش مو ہا یا زیر حی موحی تو دو پیش تن محیطن وقف صورت میں محیط نون زبرنا عین یا زیر عی نعی میم دو زیر من نعیمن وقف صورت میں نعیم یا زبر یا طا یا زیر تی یتی میم دو زبر من یتیمن وقف صورت میں یا زبر یا سین یا زیر سی یسی راد علی دو زبرن یسیرن وقف صورت میں یسیرا را پیش رو وا یا زبر وی روی دال علی دو زبر دن رویدن وقف صورت میں رویدہ قاف پیش قو را زبر را یا زبر ری قوری شین دو زیر شین قریشن وقف صورت میں قریش عین یا زیر ای شین زبر شا عیشہ تا دو زیر تین عیشاتن وقف صورت میں عیشہ حمزہ لام زبر ال میم واو زبر مو المو حمزہ پیش حمزہ الٹا پیش او المو دال زبر دا الموعودہ تا پیش تو الموعودۃ الموعودہ الموعودہ واو زبر مو دوا واو پیش دو مودو عین زبر ا موضوع تا دو پیش تن موضوعۃ
میم زبر ما، واو الف زبر و، ما و، زا یا زیر زی، موازی، نون پیش نو، موازینو، ہا الٹا پیش ہو، موازینو، وقفی صورت میں موازینو، یہ وقفی صورت میں موضوع ہے، یا واو زبر یو، میم زبر ما، یوم، حمزہ زیر ای، یومائی، زال دو زیر زن، یومائزن، یہ وقفی صورت میں یومائزی، یومائز۔ لیسن نمبر 9 ہمارا کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اللہ حافظ۔